أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. صدق الله العظيم. اے لوگو، تمہارے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا ہے اور اس سے اس کا جوڑا پیدا کیا اور ان دونوں سے بہت سارے مرد عورت کو پھیلایا. ڈرو اس اللہ سے جس کے واسطے سے تم آپس میں سوال کرتے ہو اور رشتہ داری کے بارے میں ڈر رکھو. بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر نگہبان ہے، خبر رکھنے والا ہے. اور یتیموں کو ان کا مال پہنچا دو اور خراب مال کو اچھے مال کے ساتھ مت بدلو اور ان کے مالوں کو اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر نہ کھایا کرو، بے شک یہ بہت بڑا گناہ ہے. محترم بزرگوں، بھائیوں، دوستوں، یہ سورت سورۃ النساء ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کو مدینہ منورہ میں نازل کیا ہے اور اس کے 24 رکوع ہیں اور 176 اس کی آیتیں ہیں. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے معاشرے کے آپس میں حقوق کیا ہے، آپس میں زندگی گزاری جاتی ہے تو عورتوں کے، مردوں کے، یتیموں کے، وارثوں کے، پڑوسیوں کے، یہ سب حق کیا ہے، وہ سارے حقوق کو اللہ تعالی نے اس سورت میں بیان کیا. زیادہ تر عورتوں کو حق کو بیان کیا ہے، اس لیے اس سورت کا نام بھی سورۃ النساء رکھا گیا، یعنی عورت کے احکام کی سورت، عورت کے حکموں کو بیان کرنے والی سورت. یوں کر کے سورۃ النساء اس کا نام رکھا گیا ہے. اس سے پہلے بھی اللہ پاک نے سورہ آل عمران کی لاسٹ آیت میں وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ فرمایا، اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اور اس آیت کے شروع کے شروع میں بھی اللہ پاک نے یا ایھا الناس اتقوا ربکم فرمایا ہے کہ تم اپنے پروردگار سے ڈرو. خدا کا ڈر ایک ایسی اللہ پاک کی طرف سے بندے کو صفت ملتی ہے کہ جس کی وجہ سے ہر طرح کے حق کو ادا کرنا آسان ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ نکاح کے خطبے کے اندر بھی اسی آیت کو پڑھا جاتا ہے. آپ سنو گے، جتنے بھی نکاح پڑھانے والے ہوتے ہیں وہ سب اسی آیت کو پہلے ہی پڑھتے ہیں. اس لیے اس میں اللہ کے ڈر کا بیان ہے. جب بندے کے دی زندگی میں خدا کا خوف ہوتا ہے، خدا کا ڈر ہوتا ہے، تو سارے حق کو ادا کرنے کی اس کے اندر اسپرٹ اور پاور پیدا ہوتا ہے کہ مجھے خدا کے سامنے جواب دینا ہے، تو ہر ایک کے حق کا خیال رکھتا ہے. تو اس آیت میں اللہ پاک نے فرمایا یا ایھا الناس، اے انسانوں. اس وقت جب قرآن اتر رہا تھا اس وقت کی سارے انسانیت سے کہا جا رہا ہے اور قیامت تک جتنے انسان آئیں گے سب سے یہ پیغام ہے کہ اے انسانوں، اے مردوں، عورتوں، غریب، محتاج، مالدار، سب کو اللہ پاک نے یہ بات کہی ہے کہ تم اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو پیدا کیا. کہ تم پہلے کچھ بھی نہیں تھے، تم کو اللہ پاک نے پیدا کیا، یہ بہت بڑا احسان کیا ہے، اور وہ تمہارا پروردگار ہے. پروردگار اس کو کہا جاتا ہے جو اسٹیپ بائی اسٹیپ کسی کی تربیت کرتا ہے، کسی کو بڑا کرتا ہے، اس کے نفع اور نقصان کو سامنے رکھ کر اس کو دھیرے دھیرے پالتا ہے، اس کو پروردگار کہا جاتا ہے. تو ایسے احسان ہے کہ تم کو پیدا کیا، تمہاری پرورش کر رہا ہے. تو اب یہ احسان کا تقاضا یہ ہے کہ تمہاری زندگی میں اس کا ڈر ہونا چاہیے، ویسے بھی ہونا چاہیے
کچھ نہ کیا ہو تو بھی ہمارا مالک ہے، اس کو حق رہتا ہے اپنے بندوں پر جیسا چاہے وہ احکام کو، جیسے چاہے مسائل کو لاگو کر سکتا ہے، لیکن احسان کیا ہے جس کا معاملہ یہ ہونا چاہیے کہ تمہاری طرف سے کوئی نافرمانی نہ ہو، اپنی زندگی میں اللہ کا ڈر رکھو۔ اللہ کا ڈر ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندہ اللہ نے جن کاموں کا حکم دیا ہے اس کو کرتا رہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق، آگے پیچھے ہونے سے اللہ کا ڈر اپنی زندگی میں رکھے کہ میرا عمل اگر نبی کے طریقے سے ہٹ گیا ہے تو قبول نہیں ہوگا۔ ایسے جن کاموں سے منع کیا جو گناہ کے کام ہیں، ان گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھے، یہ ہے خدا کا ڈر۔ اور قرآن کی آیات سے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جس کی زندگی میں ڈر ہوگا اس کو تمام مصیبتوں سے نجات کا راستہ ملے گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ خدا کا ڈر جس کی زندگی میں ہوتا ہے اس کو اللہ ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا ہے کہ میری مدد یہاں سے آئے گی، میرا رزق یہاں سے آئے گا، مجھے فلاں کی طرف سے مدد پہنچ سکتی ہے، کچھ سوچ و بچار کے باہر کی اس کے لیے اللہ کی طرف سے مدد شامل حال رہتی ہے جس کی زندگی میں خدا کا خوف ہوتا ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا۔ اللہ کی طرف سے ہر کام میں اس کے لیے آسانی کی جاتی ہے۔ اور تیسرے نمبر پر وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اس کے چھوٹے چھوٹے بڑے ہر قسم کے گناہوں کا اللہ معافی کا اعلان کرتا ہے۔ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اس کو بڑے بڑے ثواب سے نوازتا ہے۔ یہ صفت ہماری زندگی میں ہونے چاہیے بھائیوں، ہماری زندگی میں یہ چیز آ جائے گی ہماری زندگی خوشگوار، ہماری فیملی خوشگوار، ہمارا پورا قبیلہ، پوری فیملی، خاندان سکھی رہ سکتا ہے۔ ہر ایمان والے سے یہ کہی جا رہے، بلکہ ہر انسان سے اللہ نے کہا، یا ایھا الناس، اے انسانوں تم اپنے پروردگار کا ڈر اپنی زندگی میں لے آؤ۔ خلقکم من نفس واحدہ، ایک جان سے تم کو پیدا کیا، آدم علیہ السلام اور پھر ان سے حضرت حوا کو پیدا کیا، ایک جان جسم سے اللہ پاک نے تم کو بنایا ہے۔ یہ دو جملے، ایک تو اتقوا ربکم والی بات ہمیں کہی جا رہی ہے کہ تم اپنے رب کی فرما برداری کرو، نافرمانی سے بچو، اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک جان ایک جسم سے تم کو پیدا کیا، تم سب آپس میں بھائی بھائی ہو گئے، آپس میں بھائی بہن کا رشتہ ہو گیا، آپس کی ہمدردی، ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانا، یہ ساری چیزیں تمہاری زندگی میں ہونی چاہیے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ، اور تم اللہ سے ڈرو، دوبارہ کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرو، تَسَاءَلُونَ جس کے واسطے سے تم سوال کرتے ہو۔ عرب میں ایک رواج تھا کہ جب کسی سے کوئی کام ہوتا تھا تو اللہ کا واسطہ دیتے تھے کہ تجھے خدا کا واسطہ ہے، میری ضرورت پوری کر دیں۔ کبھی رشتہ داری کا واسطہ دیتے تھے کہ میری آپ ہمارا تمہارا جو سبب ہے، تعلق ہے، اس کا واسطہ ہے، آپ ہماری ضرورت پوری کریں۔ جیسے میں نے سنایا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو منکر اسلام تھے، اسلام قبول نہیں کیا تھا، ان کے اوپر قہر جب پڑا تھا، اور ایسا قہر پڑا تھا کہ وہ بلی کتے کھانے پر مجبور ہو گئے تھے، جانوروں کے درخت جانوروں کو کھا جاتے تھے اور درختوں کو چبایا جاتے تھے، ایسا ان پر قہر پڑا تھا۔ اور ایسے موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب دعا کروائی تھی تو آپس کی رشتہ داری کا واسطہ دیا تھا کہ تمہیں ہمارے قریشی ہونے کا واسطہ، ہاشمی ہونے کا واسطہ، اب اپنے رب سے دعا کرو ہمارا قحط، ہمارا دشکار دور ہو جائے۔ نبی علیہ السلام نے دعا کی، ان کا قحط دور ہو گیا تھا۔ تو عرب رشتہ داری کا بھی واسطہ دیتے تھے، اور خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام رشتہ داری کو سنبھالنے والے تھے۔ آپ علیہ السلام کی سیرت میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں جب جانور ذبح ہوتا تھا یا کوئی اور اچھی چیز آ جاتی تھی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خدیجہ سے جو تعلق رکھنے والی عورتیں تھیں، ملنے جلنے والی، ان کے یہاں بھی گوشت پہنچایا کرتے تھے کہ میرے خدیجہ کے ساتھ ان کا تعلق تھا۔ تو یہ آپ قریب کے رشتہ دار، دور کے رشتہ دار، سب کے ساتھ آپ علیہ السلام تعلقات رکھتے تھے۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو بندہ رشتہ داری توڑتا ہے، سبند توڑ دیتا ہے، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا جب تک کہ اس کی سزا اس کو نہ مل جائے۔
اور ایک مشکا شریف کی روایت میں نبی علیہ السلام کو سلام فرماتے ہیں جس قوم کے اندر کوئی رشتے داری توڑنے والے ہوتے ہیں ان پر اللہ کی رحمت نہیں برستی ہے. دیکھو تو صحیح, آپس میں بول چال بند کر دینا ہم اس کو کتنا نارمل سمجھتے ہیں کہ ایک سیکنڈ میں ڈیسیزن لے لیا جاتا ہے کہ ہمارا تمہارا کوئی رشتہ نہیں, لیکن اس کا نتیجہ اور اس کی نحوست اور اس کی خرابی کتنی اللہ پاک نے نبی علیہ السلام نے اس کو بیان کی ہے, خدا کی رحمت سے دور کر دیا جاتا ہے. اس لیے تعلقات سنبھالنے چاہیے. اور اس کے برخلاف ایک اور روایت میں نبی علیہ السلام فرماتے, بخاری مسلم کی روایت, آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس کو اپنی زندگی میں برکت چاہیے, روزی میں برکت چاہیے, اس کو چاہیے کہ رشتے داری کو صحیح رکھے, تعلقات سنبھال کے رکھے. اور ایک حدیث میں حضرت عبداللہ بن سلام فرماتے کہ جس وقت میں نبی علیہ السلام کے پاس آیا تو آپ کی زبان مبارک سے میں نے جو جملے سنے, آپ نے حدیث شریف ارشاد فرمائی, چار باتیں آپ نے کہی کہ پہلی بات افس السلام, لوگوں کو سلام کرو. آج یہ چیزیں ہمارے اندر بہت کم ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے کیا ہوگا, حالانکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس نے السلام علیکم کہا اس کو 10 نیکی کا ثواب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا تو 20 نیکی کا ثواب, وبرکاتہ کسی نے کہا تو 30 نیکی کا ثواب ہے. ایک جملے میں اللہ پاک ہمیں کتنا نوازنا چاہتا ہے وہ نبی علیہ السلام کی زبان سے ہمیں کہلوایا گیا ہے, اس کی عادت ہماری زندگی میں ہونی چاہیے. دوسری بات آپ نے فرمائی اطعم الطعام, لوگوں کو کھانا کھلاؤ, کوئی بھوکا مل جائے اس کو 2 روٹی دے دو, کھلا دو اس کو, یا کسی کو کھانے کا مٹیریل دے دو, کچا کھانا اس کو دے دیا, مٹیریل دے دیا, یہ بھی کھلانا ہے. مقصود یہ ہے کہ کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دی جائے, یہ نبی علیہ السلام فرماتے. تیسری بات صلہ الارحام, رشتے داری کو صحیح رکھو. اور چوتھی بات کہ جب لوگ سو جائیں تو اٹھ کے نماز پڑھا کرو, وصلوا باللیل والناس نیام, لوگ سو گئے ہوں اٹھ کے اللہ کے سامنے 2 رکعت پڑھ لیا کرو, تہجد کی, تدخل الجنت بسلام, سلامتی کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. سلامتی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تمہیں کوئی تکلیف نہیں پڑے گی, تمہیں کوئی ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا جنت میں داخل ہونے سے, نہ میدان محشر کی گرمی پریشان کرے گی, نہ ادھر کی ادھر کی کوئی تمہیں ذلتی کا سامنا کرنا پڑے گا, عزت کے ساتھ جنت کا داخلہ ملے گا. تو یہ 4 عمل ہماری زندگی میں آ جائے تو ہم اللہ کی ذات سے امید کر سکتے ہیں کہ اللہ ہمیں سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل کرے. ہم ایک کنٹری سے دوسری کنٹری جانے کے لیے کتنی ہم کوشش کرتے ہیں کہ بھائی ذرا بھی ہمارے سامان میں کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ ہم پکڑے جاوے, یا ہمارے کاغذات ایسے نہ ہو کہ ہم کسی وجہ سے پھنس جاوے. ایک کنٹری ہمیں چینج کرنی ہے, لیکن اتنی تیاری کے ساتھ ہم جاتے ہیں, جبکہ وہاں اگر پکڑے گئے تو واپس بھی آ سکتے ہیں. اگر کسی وجہ سے پکڑے بھی گئے تو ہم دوبارہ وطن میں آ سکتے ہیں, لیکن وہ دنیا بدلنا ہے, ہمیں تو آخرت میں جانا ہے, دنیا چھوڑنا ہے. اور وہاں جا کر اگر پکڑے گئے, آخرت میں ہماری پکڑ ہو گئی, تو واپسی کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہوتا. وہاں سے تو آج تک کوئی نہ واپس آیا, نہ کسی کو آنے دیا جاتا ہے. ہزاروں مرتبہ خواہش اللہ کے سامنے رکھی جائے کہ یا اللہ واپس کر دے, واپس کر دے, فرجعنا, ہمیں واپس لوٹا دے, ہم پکے ایمان والے ہو جائیں گے. اتنی ساری وہاں بات کہنے کے باوجود بھی کوئی واپس نہیں آتا ہے, تو اس میں کتنی فکر ہونی چاہیے کہ ہمارا اعمال نامہ بالکل کمپلیٹ ہونا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم پکڑے جاوے. ہمارے اعمال نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق ہونے چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم پکڑے جاوے. یہ ساری چیزیں ہمارے دل دماغ میں ہونی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ڈرو اس رب سے جس کے واسطے سے تم سوال کرتے ہو, اور رشتے داری کے متعلق تمہیں ڈر رکھنا چاہیے. ان اللہ کان علیکم رقیبا, بے شک اللہ تعالیٰ تمہاری خبر رکھنے والا ہے کہ تم کون رشتے داری کو سنبھالتا ہے, کون زندگی میں تقویٰ لے آتا ہے, اور کون صحیح طریقے سے زندگی گزارتا ہے, سب اللہ تعالیٰ جانتا ہے. وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ, آخری بات آیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ یتیموں کو ان کا مال پہنچا دو, ان کے مال کو اپنے پاس رکھ کر کسی طرح کی گڑبڑی مت کرو. لوگ ایسا کرتے تھے کہ یتیم کا مال اچھا ہے اور اپنے پاس خراب مال ہے, تو خراب مال اس کی ملکت میں کر دیتے تھے اور اچھا مال اپنی ملکت میں لے آتے تھے. تو قرآن اس سے منع کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تبدلوا الخبیث بالطیب ولا تاكلوا اموالهم, ان کے مال کو مت کھا جاؤ, مال کھانے سے بھی منع کرتے ہیں.
आगे डिटेल के साथ वब्तरुल यतामा हत्ता इदा बलगुल निकाह, वहाँ पूरी तफसील के साथ यतीम के हक क्या है, यतीम किसको कहा जाता है, वो सारी बातें इंशाल्लाह उसमें बयान की जाएगी। तो मेरे भाइयों, दोनों आयतों का खुलासा ये है कि पहली बात हमारी ज़िंदगी में अल्लाह का डर होना चाहिए, दूसरी बात हम रिश्तेदारी को सही रखा करें और यतीमों के ताल्लुक से हम अल्लाह का डर रखें, उनका माल हमारे पास है तो जैसा है वैसा अमानत दारी के साथ उसको रखा जाए, इसमें किसी तरह का नाहक मामला न करें। अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। कहाँ सुना वो मेरे लिए आप हजरात के लिए अमन का, हिदायत का, नजात का जरिया बनाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।